اسلام علیکم خواتین و حضرات، قوالی جس کی ابتدا برے صغیر میں حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے دور سے ہوتی ہے۔ قوالی بہت سے اسلوب سے گزری جس میں موسیقی کا امیزہ بہت زیادہ شامل رہا۔ آج اس وقت اس محفل میں جو فنکار ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہوں نے قوالی کو ایک نیا رنگ، نئی جہت عطا کی۔ 40 برس سے قوالی کر رہے ہیں، پرائڈ آف پرفارمنس ہولڈر۔ آج کی شام ہمارے ساتھ عزیز میاں قوال صاحب۔ کچھ سوالات پرانے ہوتے ہیں لیکن ان کا نیا پن ہمیشہ برقرار رہتا ہے۔ درست۔ کچھ اپنے بارے میں بتائیے کہ آپ کہاں پیدا ہوئے اور قوالی کی ابتدا کب اور کیسے ہوئی؟ جہاں تک پیدائش کا تعلق ہے وہ تو اتر پردیش، تقسیم سے قبل، ادروائز لاہور میں مائگریشن جب ہوئی 47 تو لاہور آ گئے، اور داتا گنج بخش کے دربار سے میں نے ابتدا کی۔ وہیں تعلیم مکمل کرتا رہا اور ساتھ میں داتا گنج بخش کے آستانے پر جا کر اپنے فن کی سیرا بھی کرتا رہا۔ آپ نے تعلیم کی بات کی تو آپ کے استاد کون تھے؟ جہاں تک کہ درسی تعلیم کا تعلق ہے وہ تو کافی استاد اور اساتذہ میرے رہے، لیکن جہاں تک اس فن کا تعلق ہے تو وہاں یوں سمجھیے کہ آپ کو شعر میں جواب دے رہا ہوں کہ قسمت کی ہر ایک کو قسام ازل نے جو شخص کے جس چیز کے قابل نظر آیا۔ تو جہاں تک ہے یہ صرف خدا داد صلاحیت ہے اور میں اس کو نعمت خداوندی کہہ سکتا ہوں۔ آپ نے قوالی میں اشعار کی بھرمار کر دی، آپ کا ابتدائیہ کہاں سے ہوتا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ اللہ کی کرم نوازی کہ میں جب 7ویں جماعت تھا، جب میں تھا، جب سے ہی آمد شعر مجھ پہ ہے اور اشعار اترتے رہے۔ جہاں تک اشعار کی بھرمار یا اس بات کا تعلق ہے تو وہ میں یہ عرض کر دوں کہ صغیر سنی میں میرے دور میں جو قوال حضرات تھے، میں نے انہیں دیکھا کہ وہ اشعار تو 1, 2 یا 3، اور جہاں تک گلے بازی، راگ، مرکیاں، پھندے، یہ اس کی بھرمار زیادہ رکھتے تھے۔ تو عوام جو تھی، چونکہ وہ موسیقی ایک بہت ہی ادق سبجیکٹ ہے اور آدمی عوام اس کے متحمل نہیں ہے، بہت کم لوگ آشنا ہیں، میں نے یہ سوچا کہ عوام میں اسے کس طرح مقبول کروں، لہذا میں نے موسیقی کا آمیزہ کم کیا، سہارا لیا اور اس کی جگہ مضامین اور اشعار کی بھرمار، یہ میں نے اپنے فن میں پیدا کی۔